बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। प्रोग्राम की इब्तिदाई में आपने देखा कि ये सेनेट इलेक्शन के तरीक़ाकार में तब्दीली का बिल है जो कल से पेश हुआ है, तो आज दूसरे रोज़ भी मुसलसल कौमी असम्बली के इजलास में हंगामा आराई हमें देखने को मिली। यही नहीं बल्कि नवीद कमर और आगा रफ़ीउल्लाह, इनकी फ़हीम खान और ताल्ला से हाथापाई की फुटेजेस भी और तस्वीरें भी सामने आईं। फिर स्पीकर को सिक्योरिटी बुलानी पड़ गई। पोस्टर्स आवेज़ा थे चोर चोर के और नारेबाजी की जाती रही दोनों तरफ से। उस बीच में जो कुछ हुआ उस पर भी हम रोशनी डालेंगे। लेकिन आज शामी साहब PDM का मुशावरती इजलास हो रहा है और मौलाना की ज़ेर सदारत, जिसमें अपोजिशन अलायंस सर जोड़कर नई हिकमत अमली, नई तरकीब लड़ाने के ऊपर गौर कर रहा है। क्या अब वो सोच सकते हैं, क्या तरीक़ाकार ये हिकमत अमली मुतारिफ़ करवा सकते हैं हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए? इस मौजू से मैं प्रोग्राम का आगाज़ करना चाह रहा हूँ, अगर आप इजाज़त दें तो। फरमाएं। फरमाना कुछ भी नहीं है। शेख रशीद साहब ने बड़ी अहम तजवीज़ दे दी है आज के दिन के हवाले से मौलाना फजल रहमान के नाम। उससे मैं प्रोग्राम शुरू करूँगा। देखिए वो क्या कहते हैं। इमरान खान चाहता है कि ये वोटों की खरीदो फरोख्त ना हो और मेंबर में जुर्रत हो कि वो सीना तान के ओपन वोट से अपनी पार्टी को वोट दे सके। मुझे उम्मीद है कि PDM में लॉन्ग मार्च से आगे नहीं जाएगी या अदम एतमाद तक जाएगी। और मैं तो ख्वाहिश रखता हूं कि मौलाना फजलुर रहमान KP के या बलूचिस्तान, जहां से वो पसंद करें, इस सेनेट के इलेक्शन में खुद हिस्सा लें ताकि जमहूरियत मजबूत हो। और आज जो लोग कह रहे हैं कि हम इस्तीफ़े देंगे, उन्हें अपने फ़ैसलों पर गौर करना चाहिए। एक तो उनके इस्तीफ़े देने से क़यामत नहीं आ जाएगी। ये पहली बार हुआ है कि हुकूमती हलकों से इतनी अहम पोस्ट पर किसी वज़ीर ने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि मौलाना सेनेट का इंतखाब लड़ें। इसलिए मुझे लगा कि इसमें खबरियत भी है, मानवियत भी है और ये काबिल गौर नुक्ता है। पोस्ट तो नहीं है, ये तो एक ज़िम्मेदारी है। और अगर हालात मामूल के मुताबिक होते तो मौलाना सेनेट से हिस्सा ले भी सकते थे। उनके भाई जो हैं अताउर रहमान, वो मेंबर हैं असम्बली के इस वक्त सेनेट के, तो मौलाना भी हो सकते थे। मैं कहूँ उनकी स्ट्रेंथ इतनी है असम्बली में। और जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली है उसमें जो हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत है वो JUI के पास है, दूसरी बड़ी जमात है वहाँ की। तो एक मौलाना अगर चाहते कि वो सेनेटर मुंतखब हों तो वो हो सकते थे। और जो अगर नॉर्मल हालात चल रहे हों तो इसमें कोई मज़ाक़ा भी नहीं था। मौलाना जैसे सीजन्ड लोग जो हैं उनकी बहुत ज़रूरत है कौमी असम्बली में भी, सेनेट में भी। जो लोग मुल्की सियासत को जानते हैं, उसके नशेब फराज से, पेचो खम से आगाही रखते हैं, तारीख़ पर नज़र रखते हैं। तो मौलाना इस वक्त जो अरकान असम्बली हैं आपके, उनमें मेरा ख्याल जो सबसे ज़्यादा आर्टिकुलेट लोग हैं उनमें मौलाना का शुमार होता है। अब वो नहीं, एक तवील अरसे तक उन्होंने असम्बली में नुमाइंदगी की है, हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत की है। तो अब तो ये सलीम साहब में बड़ी काबिल कदर है। लेकिन मौलाना अब ये मेरा ख्याल सेनेट का इलेक्शन लड़ नहीं सकते। उनकी मजबूरी है, वगरना तो वो धड़ाम से हर चीज़ गिर जाएगी। तो अब तो मौलाना को अगले इलेक्शन ही का इंतज़ार करना है। और अगला इलेक्शन उनकी ख्वाहिश है कि जल्द अज जल्द हो जाए ताकि वो असम्बली में पहुँच कर फिर अपना किरदार अदा कर सकें। सीनियर तज़कियाकार सीनियर साफ़ी जनाब सलीम साफ़ी साहब ने हमें ज्वाइन कर रखा है, उनसे भी बात कर लेते हैं। साहब खुशामदीद कहते हैं आपको नुक्ता नज़र में। शेख रशीद साहब ने आज एक मासूम सी ख्वाहिश का इजहार किया है कि मौलाना सेनेट के इंतखाब लड़ें KPK से या बलूचिस्तान से और जमहूरियत को मजबूत करने में अपना किरदार अदा करें। ये एक उनकी ज़ाती ख्वाहिश आपको मालूम होती है या एक पैगाम है? ये तो फुलझड़ी है, फुलझड़ी नहीं। एक तो आपको पता है कि शेख रशीद साहब अपनी ख्वाहिशात का इजहार किसी और की ख्वाहिश के बगैर बहुत कम करते हैं। तो मेरे ख्याल में ये शेख रशीद साहब जिन लोगों की ख्वाहिशात की तर्जमानी करते हैं, तो उनकी ये ख्वाहिश है कि ये मामला कुछ अर्सा चले और उसके चलने के लिए ज़रूरी है
کہ سینٹ کا انتخاب بھی ہو اور اس میں اپوزیشن بھی حصہ لے لیں۔ اب پی ڈی ایم کا اجلاس بھی آج ہو رہا ہے، تو مولانا کیا سوچ کے اس کی سربراہی آج کر رہے ہیں؟ ان کے پاس کیا ہے تجاویز میں؟ کیا مشکل کا سامنا انہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے؟ آپ کی کیا ریڈنگ بن پائی ابھی تک؟ دیکھیں، مولانا اور صرف مولانا نہیں بلکہ جو قوم پرست جماعتیں ہیں تو وہ سب اصرار تو اپنے سابقہ موقع پہ کریں گے، اور ان لوگوں کا تو اصرار یہ ہے کہ جلد از جلد اس سسٹم کا خاتمہ ہو اور نئے انتخابات ہوں۔ اور پھر ان لوگوں کا یہ بھی رائے بن گئی ہے کہ جو زرداری صاحب فلسفہ پڑھاتے ہیں کہ سسٹم کا حصہ رہ کے اس کو میں تبدیلی لایا جائے، تو نہ مولانا ذاتی طور پر اس کے حق میں ہیں، نہ باقی قوم پرست جماعتیں ان کے حق میں ہیں۔ تو وہ تو آج بھی اصرار کریں گے کہ باقی اپوزیشن جماعتوں بالخصوص پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو اپنا ہمنوا بنا سکے، لیکن ظاہر ہے کہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ صرف ان کی بات نہیں مانی جائے گی، اور ان سب کچھ کے باوجود بھی اس اتحاد میں جو بڑی طاقت ہے وہ مسلم لیگ نون ہے اور پھر پیپلز پارٹی ہے۔ تو پیپلز پارٹی اپنی بات منوانے کی کوشش کرے گی اور نون لیگ اپنی بات منوانے کی کوشش کرے گی، تو میرے خیال میں کوئی درمیان میں سے کوئی راستہ نکلے گا کہ جو کسی حد تک مولانا اور باقی جو قوم پرست جماعتیں ہیں ان کی خواہش بھی کسی حد تک اس میں ایکموڈیٹ ہو جائے، اور جو زرداری صاحب اور مسلم لیگ نون کی جو مجبوریاں ہیں وہ بھی کسی حد تک اس میں ایکموڈیٹ ہو جائے۔ وہ درمیان کا راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، ایک تو ظاہری بات ہے کہ مولانا صاحب اور خود کسی حد تک جو نون لیگ کے انقلابی ہیں وہ بھی، اور باقی جو جماعتیں ہیں قوم پرست، وہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ نہ عدم اعتماد ہو سکتا ہے اور نہ اس سسٹم کا حصہ رہ کے اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ تو لیکن پیپلز پارٹی، اب ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کسی بھی صورت اس کے ساتھ جانے کو تیار نہیں ہے، اور اب وہ عدم اعتماد کا بھی ایک تجویز لائے ہیں بلاول صاحب اور زرداری صاحب۔ پھر دوسرا، جو پہلے سے جو چیزیں ڈیسائیڈ ہو گئی تھی اس میں تو استعفے بھی تھے، اب استعفوں کے آپشن سے بھی دونوں بڑی جماعتیں پیچھے ہٹ گئی ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہاں یہ تو آخری آپشن کے طور پہ ہوگا۔ اسی طرح یہ جماعتیں سینٹ کا الیکشن میں جانے کے حق میں بھی نہیں تھی، لیکن پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے خواہش کے احترام میں اب ادھر وہ چلی گئی ہیں۔ تو مولانا اور ان لوگوں کا تو یہی ہوگا کہ جی اسلام آباد کی طرف نہ صرف یہ کہ مارچ کیا جائے بلکہ دھرنا کیا جائے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی اتحاد کو قائم رکھنے کے لیے ان کے ساتھ مارچ کی بات مان لیں کہ مارچ کے بعد مارچ ہو، لیکن وقت آنے پہ شاید پھر پیپلز پارٹی اس کے لیے کوئی اور عذر بنا لے، کیونکہ میری تو ابھی یہ رائے بن گئی ہے کہ پیپلز پارٹی دراصل اب پیپلز پارٹی کے ذریعے پی ڈی ایم کو مینیج کیا جا رہا ہے کہ اس کو مصروف بھی رکھا جائے اور جو مطلوبہ وقت ہے وہ بھی گزارا جائے۔ تو لیکن ظاہری بات کہ پیپلز پارٹی کو نکالنا نہ مولانا چاہتے ہیں اور نہ نون لیگ چاہتی ہے کہ وہ نکلے، تو زیادہ امکان یہی ہے کہ کوئی ایک مکسچر چاہ کہ شاید مارچ کی بات ہو، لیکن ابھی یہ فیصلہ نہ ہو کہ وہ دھرنا ہو یا مارچ ہو، اس کا فیصلہ مستقبل پہ چھوڑا جائے۔ اسی طرح باقی کچھ اقدامات جو ہیں وہ بھی ایسے ہوں کہ جس میں کل پیپلز پارٹی کو نکلنے کا راستہ بھی ہو اور جو اپوزیشن قوم کو سیل بھی کر سکے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ جناب سلیم صافی صاحب۔ دو باتیں ہیں، ایک تو استعفوں کی بات کرتے ہوئے سلیم صافی صاحب نے کہا کہ دونوں بڑی جماعتیں اس آپشن سے پیچھے ہٹ گئی ہیں۔ اب گزشتہ رات ہی میری پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ دو دانشور طبیعت کے حامل جو رہنما ہیں ان سے ملاقات ہوئی، کافی تفصیلی، کچھ اور بھی صحافی دوست تھے، تو معلوم ہوا کہ یہ بات تو درست ہے جو صافی صاحب نے ابھی بات کی ہے کہ استعفوں کی آپشن پر پاکستان مسلم لیگ نون کے ہاں یہ یکسوئی آ گئی ہے کہ استعفے دینا تو بہت بڑا گھاٹے کا سودا ہوگا، جگہ فل اپ ہو جائے گی،
गवर्नमेंट बाई इलेक्शन हो जाएंगे और हमारा हाल काफ लीग जैसा हो सकता है, तो इस पर तो यकसुई आ गई, तो उसको इदराक हो गया कि पहले जो ऐलान किया तो गलत था। दूसरा, नून लीग की हाँ ये सोच भी पाई जाती है कि बिल्कुल पीपल्स पार्टी के मामलात कुछ और हैं, लेकिन उसे इत्तेहाद के साथ रखना भी बेहद लाजिम है, जिसके लिए हम आखिरी हद तक जाएंगे। देखिए, असल बात यह है कि वो शायर ने कहा है ना कि किसी की शबे वस्ल सोते कटे हैं और किसी की शबे हिजर रोते कटे। मेरी ये शब कैसी शब है इलाही, ना रोते कटे हैं ना सोते कटे। तो बात देखिए, बड़ी बुनियादी बात यह है कि हुकूमत को गिराना जो है वो कोई खाला जी का बाड़ा नहीं है। बिल्कुल ठीक बात है। वो ऐसा नहीं है कि आप एक दिन फैसला करें कि आज हमने हुकूमत अपोजिशन के सर पर नहीं खड़ी। हुकूमत इसलिए कायम नहीं है कि अपोजिशन उसकी सपोर्ट कर रही है। कोई भी हुकूमत हो, वो अपोजिशन की वजह से नहीं हुकूमत में होती, अपोजिशन के बावजूद हुकूमत में होती। तो जब इमरान खान साहब ने एड़ी चोटी का जोर लगाया वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ, तो उनको अपने धरनों से वो नहीं घायल कर सके, उनको इख्तिदार से महरूम नहीं कर सके। उस वक्त फिर सुप्रीम कोर्ट में फिर पनामा आया, फिर अकामा आया और सुप्रीम कोर्ट के जरिए वो फिर घर आए। तो अपोजिशन का ये कहना, अब ये तो हम हुकूमत को गिरा देंगे, पहली बात तो ये है कि हुकूमत अपोजिशन को एक चार्टर ऑफ डिमांड पेश करना चाहिए था। ये मुतालबात हैं हमारे, इनको माना जाए। किसी हद तक किया तो था, लेकिन क्या मुतालबात है? उसमें मुतालबात तो थे इलेक्शन करवाए जाएं। नहीं, वो एक बात है, ये मुतालबा तो नहीं होता। इलेक्शन करवाने थे तो फिर इलेक्शन, आप असेंबली में बैठना नहीं चाहिए था आपको, और असेंबली में अगर आप ना बैठते फिर कहते कि धांधली हुई है, उसमें वजन होता। लेकिन मसला यह पैदा हुआ था कि इमरान खान साहब के साथ उनकी एक मजबूत कॉन्स्टिट्यूंसी मौजूद थी। अगर आप पहले दिन इस्तीफा देते और असेंबली में ना बैठते, तब भी आप उनको उस तरीके से नहीं गिरा सकते थे, या उनको उस तरीके से जैसे भुट्टो साहब की सूरत हुई थी, उनकी वो दुर्गत नहीं बना सकते थे। इसलिए इमरान खान साहब को हुकूमत करने का मौका देना ये अपोजिशन के अपने मुफाद में था। और फिर जो गुज़श्ता 2.5 साल में उन्होंने हुकूमत की है, उसमें जो कमज़ोरियाँ वाक़ हुई हैं, अब उसकी बुनियाद पर अपोजिशन करना फिर उनका अपना हक़ है। लेकिन ये बात, अपोजिशन हुकूमत को मसरूफ़ रख सकती है, अपोजिशन हुकूमत को तंग कर सकती है। और हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं नवाज रज़ा, वो कहते हैं कि अपोजिशन टेस्ट मैच खेल रही है, ये वनडे मैच नहीं है, ये तवक्को न करें। लेकिन ये बात उनकी नवाज साहब की दुरुस्त है, लेकिन जिस तरह से इस टेस्ट मैच का आगाज़ अपोजिशन ने किया, वो अंदाज T20 का था, टेस्ट का नहीं था। नहीं। ये तो पहले दिन का खेल जब खत्म हुआ तो अपोजिशन को रियलाइज हुआ अब ये है कि ये तो T20 नहीं, टेस्ट मैच है। T20 जब बच्चे नौजवान खेलने वाले होंगे, देखिए 2 लीडर ऐसे हैं जो ऑन जॉब ट्रेनिंग ले रहे हैं। मरियम नवाज साहबा हैं और एक बिलावल हैं। हाँ। वो दोनों, उनकी लीडरशिप जो है ना, वो भी तो देखे ना, उन्होंने भी, उनका भी तो एक आगाज है ना। हाँ। और दोनों ने अपना अपना नक्श जमाया है। हाँ। ये जो अपोजिशन की जो इस वक्त तहरीक चल रही है, उसमें मरियम जो है वो भी उभर के सामने आई हैं और बिलावल भी आए। असलम अवान साहब ने मैं ज्वाइन किया सर। तो इसलिए ये दोनों लीडर जो हैं ये असासा बनेंगे आगे जाके अपनी अपनी जमातों का। अब इसी तरीके से उलझते झगड़ते, कुछ तंग करते, कुछ तंग होते, ये इलेक्शन तक मामला पहुंचेगा। ठीक। अब असलम अवान साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, ब्यूरो चीफ हमारे डी खान से। मौलाना फजलुर रहमान के दीवार से उनके कान लगे रहते हैं, क्योंकि डेरा इस्माइल खान से उनका ताल्लुक है, तो उनसे पूछ लेते हैं। इसीलिए उनसे रब्ता किया कि ये तो नून लीग का, पीपल्स पार्टी का जिक्र तो हो गया, तो मौलाना के हाँ क्या सोच पाई जाती है, वो क्या प्लान लेके गए हैं वहाँ? असलम साहब ये बताइए कि मौलाना के कमरे में क्या कुट-कुट हो रही है?
کوئی آپ نے جو کان لگائے ہوئے دروازے پر اندر سے کیا صدائیں آ رہی ہیں؟ مولانا سے میری بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے پرسوں، ایک دن پہلے جو ہے ان کے جو آج اجلاس ہو رہا ہے اس سے ایک دن پہلے پرسوں میری ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے ان کا اپنے پرسپشن جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے اس تحریک کے حوالے سے، اور بڑے یکسو بھی ہیں۔ کل ان کی جماعت کی جو میٹنگ تھی اس پہ بھی اس کی پارٹی کے لوگوں نے اس بات پر مولانا سے احتجاج کیا ہے کہ آپ 2 قدم آگے چلتے ہیں، 1 قدم پیچھے آ جاتے ہیں، پھر 3 قدم آگے چلتے ہیں، 2 پیچھے آ جاتے ہیں، اس سے یہ ہے کہ ہمارے کاز کو یا ہماری تحریک کو نقصان پہنچا ہے، اس لیے آپ اب یکسوئی سے آگے بڑھیں۔ تو مولانا جو ہے وہ اس معاملے میں ایک تو کلیئر تھے، اور دوسری بات یہ ہے نہیں، کیا کلیئر تھے؟ ان کا مطلب 2 قدم آگے چلیں گے، 1 قدم پیچھے ہوں گے، پھر 1 قدم آگے چلیں گے، 2 قدم پیچھے ہوں گے، بس چلتے ہی رہنا چاہیے، یعنی یہ بات ہے۔ اصل میں مولانا صاحب جو ہے اس کے ساتھ جو اتحادی 2 بڑی جماعتیں ہیں ان میں بنیادی طور پر کنفیوژن پایا جاتا ہے، خاص طور پر پیپلز پارٹی جو ہے اس کے جو پرسپشن ہے یا اس کا جو خیال ہے اس تحریک کے حوالے سے وہ تھوڑا سا مختلف ہے۔ نون لیگ کے اندر بھی پوری طرح یکسوئی نہیں ہے۔ مریم اور میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ بالکل کلیئر ہیں، رات بھی مریم کی ملاقات ہوئی ہے تو انہوں نے مولانا کو یہی کہا ہے، نواز شریف کی بھی فون پہ بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہی کہا کہ آپ جس طرف بھی جس سمت پہ بھی لے جائیں گے تحریک کو۔ تو کیا سمت کیا ہے وہ؟ کس سمت میں؟ پہاڑوں پہ چڑھائیں گے، میدانوں میں رکھیں گے، صحراؤں میں لے جائیں گے، کریں گے کیا؟ سمت کیا ہے؟ اب ان کا جو پلان ہے جو ہماری اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ یہ مارچ کے مہینے میں 15 مارچ کو غالباً جو ہے یہ شروع کریں گے لانگ مارچ، اور مولانا صاحب جو ہے خود سکھر سے نکلیں گے۔ انہوں نے پلان جو میری جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق انہوں نے 3 کنٹینر نکلیں گے، ایک بلاول کا، ایک مریم کا اور ایک مولانا صاحب کا ہوگا، اور ایک چوتھا کنٹینر جو ہے وہ جرنل ہوگا جس پر جو ہے وہ سارے بوقت ضرورت اکٹھے ہو جائیں گے۔ اور ان کا تھوڑا سا مسئلہ تھا کہ 21 تاریخ کو مذہبی مدارس جو ہیں ان کے امتحانات ہو رہے ہیں اور یہ 27 تک چلیں گے، تو یہ 7-8 دن جو ہے یہ ان کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہو گئے، کیونکہ جو طالبان ہیں یعنی یہ جو مدارس کے جو طالبان کا لفظ نہ بولیں آپ، اس سے تو اور مفہوم نکلتا ہے، طالب علم کہہ لیں، طالبان علم جو ہے وہ جو نوجوان طالب علم ہیں وہ تھوڑا سا اس میں ہفتہ 10 دن کا گیپ اس میں رہے گا، اور اس کے بعد ان کا پلان یہ ہے کہ ہم رمضان شریف سے 1 دن پہلے جو ہے اپنا دھرنا ختم کر دیں گے، اور اس کے بعد اس کو دوبارہ پھر عید کے بعد دوبارہ شروع کریں گے، اور دوسری دفعہ جب دھرنا شروع کریں گے اس دھرنے کو کھڑا کرنے کے لیے پھر اس کے ساتھ قومی اسمبلی سے جو استعفے ہیں وہ بھی دیں گے۔ پیپلز پارٹی اس وقت تک آج کے دن تک جو ہے پیپلز پارٹی ان کے ساتھ قومی اسمبلی سے استعفے دینے کے لیے تیار ہے، البتہ صبح ہی اسمبلیوں کے استعفے کے حوالے سے پیپلز پارٹی کے کچھ ریزرویشنز ہیں، کچھ تحفظات ہیں، وہ اس پر پھر بعد میں بات کریں گے، لیکن پہلے مرحلے میں جو ہے نا ان کی حکومت جو ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ یہ دیکھیں یہ جو دوسری تجویز ہے نا، اب یہ دیکھیں ایک بات واضح ہوئی، یہ بات بڑا وزن ہے کہ یہ جو 15 مارچ کو ایک دھرنا دیا جائے جس کو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی مارچ کا نام دیا جائے، تو وہ چند روز جاری رہے، ختم کیا جائے، پھر عید کے بعد دوبارہ دیا جائے، اس سب سے سہولت ہوگی پیپلز پارٹی کو انٹیکٹ رکھنے میں۔ دیکھیے پیپلز پارٹی جو ہے نا بڑی سیدھی بات ہے، وہ صوبائی حکومت چھوڑ کر بے دست و پا کیوں ہو جائے اور کیوں اسے اپنا صوبہ جو ہے وہ خاص آپ کے سپورٹ کر دے۔ دیکھیے ہم نے ایک بچپن میں کہانی وہ ایک لطیفہ سنا تھا، ہماری کتاب میں بھی لکھا ہوتا دوسری تیسری میں، کہ ایک بچہ پہنچا، بارش ہو رہی تھی، ایک بچہ تاخیر سے پہنچا اسکول، اچھا تو ماسٹر جی نے پوچھا بھئی آپ اتنی، انہوں نے کہا جی بارش ہوئی تھی، پھسلن اتنی تھی کہ 1 قدم آگے چلتا تھا 2 قدم پیچھے ہو جاتا تھا۔ تو پھر ماسٹر نے پوچھا کہ پیارے بچے تم پہنچے کیسے؟ پھر 1 قدم آگے چلتے تھے 2 قدم پیچھے ہو جاتے تھے، پھر تو تمہیں گھر سے دور نکل جانا چاہیے تھا۔ اس نے کیا جواب؟ اس نے کہا میں نے اپنا منہ جو ہے وہ گھر کی طرف کر لیا تھا۔ تو اب پی ڈی ایم کا منہ جو ہے وہ گھر کی طرف ہو جائے تو پھر کسی نہ کسی طور سکول پہنچ جائے گی۔ دیکھیے پی ڈی ایم کو جو کرنا ہے نا فیصلہ کن مارکا، وہ نہیں لڑے گی آسانی سے، اس کو ایک لہو گرم رکھنا ہے۔ ابھی دیکھیے بائی الیکشن ہو رہے ہیں چند نشستوں پر، سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں، پھر اگر لوکل باڈیز کے الیکشن آ جائیں گے تو ان کو بہت کچھ آزمانا پڑے، تیر اور اپنے جوہر آزما سکیں گے، اور ساتھ یہ مارچ بھی کر لیں، جلوس بھی نکال لیں، ہوتے ہوتے بات انتخابات تک پہنچ جائے گی۔ اور پھر اتنی سی بات ہے کہ انتخابات ایسے ہوں کہ ان میں وہ کچھ نہ ہو سکے جو 2018 میں ہوا تھا۔
जो शिकवा है अपोजिशन, जो शिकवा है। और आज तो बल्कि सुनिए, जो काजी फायज इस्सत साहब हैं, मैंने सुना उन्होंने अपनी कोर्ट में जो जर्नलिस्ट बैठे हुए थे उनसे कहा जो जो चाहते हैं, जो कह रहे हैं कि हम आज़ाद हैं, वो हाथ खड़ा करें। किसी कोर्ट रिपोर्टर ने हाथ खड़ा नहीं किया। और उनका जो इनके ख्याल में सहाफत पाबंद है, मीडिया पाबंद है, वो हाथ खड़े करें। सब ने हाथ खड़े कर दिए। तो अब आप मुझे बताइए, तो फिर अदालत जो है उसको तो तवज्जो करनी पड़ेगी ना। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं। मेरी तवज्जो ब्रेक पे है सर, एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। देखें, हमें आज़ादी इस मौजू पे आप इज़हार ख्याल कर रहे हैं, मैंने भी सुना है। एक ब्रेक ले लेते हैं। आप वहाँ नहीं होते, आप होते तो हाथ खड़ा कर देते। नहीं, अब क्या करें, आप यही हैं। इसीलिए नहीं था सर। अब अगली दफा आप जाइएगा तो अपना हाथ खड़ा कर दीजिएगा। बिल्कुल ठीक है। एक ब्रेक सर यहाँ ले रहे हैं, ब्रेक के बाद और भी मौजूआत। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, कौमी असम्बली के इजलास का मैं जिक्र करा था, फिर हमें कल चूँकि यौम यकजहती कश्मीर है, उस सिलसिले में बात करनी है। आज कौमी असम्बली के इजलास के दौरान जो हंगामा रही, जिसकी मैंने इब्तिदा की, उसमें तमाम बड़े और अहम रहनुमाओं ने तकरीरें की और धुआंधार तकरीरें की। कुछ झलकियाँ राजा परवेज़ शेख की सूरत में। आप एक्सपोज करना चाहते हैं तो हमारी बात सुने, लेकिन आप तो खुद एक्सपोज होकर चले गए। हमें भी अमेंडमेंट करनी थी 18वीं तरमीम, कोई ड्रामा करने के लिए नहीं कर रहे थे, इसलिए हम कामयाब हुए। अब यहां क्या होता है कि तरमीम आप करने जा रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, पल्ले नहीं तेला ते कर दिए मेला मेला। आपका किरदार यह है कि आप हमें इंस्टिगेट करते हैं, हमारे लोगों के गले पर गालियां दे रहे हैं। और मैं इमरान खान साहब से भी आज एक गुजारिश करना चाहूंगा कि आपको जो लोग खुश कर रहे हैं, खुदा के लिए उसकी बातों पे ना जाओ। उन्होंने नवाज शरीफ को खराब किया, आसिफ जरदारी को खराब किया, मुशर्रफ को किया, चौधरियों को किया, अभी आपको भी करने जा रहे हैं, जल्द आपको पता चल जाएगा। देखो, मैं आपको बताऊं, जो लोटा है ना वो बात करने के काबिल नहीं। तुम एक ना एक शोशा उठाते हो, कभी तुम एक अमेंडमेंट लाके, कभी कोई कानून साजी करके, ताकि अवाम समझ ना सकें कि तुमने बिजली के साथ क्या किया। तुमने बिजली की कीमतें बढ़ाई। मैं अगर मुझे रेंटल कहते हो तो मैं 4 रुपए का यूनिट देता था, तुम 26 रुपए का यूनिट देते हो। शर्म करो, शर्म करो, शर्म है नहीं है। शर्म की अगर मिलती बाजार से तो मैं लेकर इनको दे देता। तुम मेंबर नहीं हो, कवाल हो, कवाल। और कवाल की बात का और कवाल भी नहीं। अच्छा, ये सिलसिला बड़ा तवील था, तो मैंने एक ही क्लिप पे गुजारा किया। बात उन्होंने अच्छी तकरीर की है, लेकिन बात क्या है, ये जो सेनेट का बिल पेश किया है ना, तरमीमी बिल ओपन बैलेट के लिए, ये हुकूमत इससे चाहती ये है कि हुकूमत अपोजिशन के खिलाफ प्रोपेगेंडे का एक और जरिया उसके हाथ आ जाए। कि देखें, इन्होंने सपोर्ट नहीं किया, इन्होंने सपोर्ट नहीं किया, इन्होंने हॉर्स ट्रेडिंग को सपोर्ट किया, इन्होंने ब्लैकमेलिंग को सपोर्ट किया, और हम तो कहते थे कि इन्होंने खरीदो फरोख्त को सपोर्ट किया। जैसे पहले उन्होंने देखा ना FATF का जो इजलास हुआ, उसमें जो नैब का एक बिल पेश कर दिया उसने, वो बिल भी क्या था, वो तजावीज़ थी जो फारूक नायक ने पेश की, वो अपोजिशन का साथ डाल के वो लगे रहे। अभी मेजर आमिर साहब का फ़ोन आया था, उन्होंने एक शेर सुनाया है। किस सिलसिले में? यही जो हम सिलसिला अपोजिशन का है। अच्छा, शब फिराक तो कटती नजर नहीं आती। शब फिराक तो कटती नजर नहीं आती, ये अहमद फराज का शेर है। अच्छा, ख्याल यार में आओ फराज सो जाए। वाह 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 वाह, ख्याल यार में आओ फराज सो जाए। बहुत बड़ा। कल 5 फरवरी है जी, तो हमारा कल सर प्रोग्राम नहीं होगा, तो इसलिए हम आज इस मौजू पे बात करेंगे इंशाल्लाह। अब कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल है, एक कैद खाना बन चुका है, उसकी रियासती हैसियत ख़त्म है। सर 3 नुक्ते हैं, अगर इजाज़त दें। जुल्म पर जुल्म है। एक तो देखें ना कि मुस्लिम आबादी का तनासुब बदलने का मजमूम इरादा और उसके अमल दरामद हो रहा है इसराइल की तरफ पर, वहाँ पे अब आप ये देखिए बताया जा रहा है। दूसरा, आबादी का तनासुब बदलने की जब हम बात करते हैं तो मोदी सरकार ने जो मरदमशुमारी होनी थी उसे मुलतवी कर दिया है कई बरसों तक, ताकि 5 बरस तक, हाँ, ताकि तब तक वहाँ पे आबादकारी हो सके। 2021 में होनी थी इसी साल, अब वो 2026 में होगी। देखिए, इस वक्त जो 2011 की मरदमशुमारी है ना, उसके मुताबिक आबादी का 68% हिस्सा मकबूजा कश्मीर मुसलमानों का है, 28% हिंदुओं का है, 4% सिख और बुद्ध मत के पैरोकार हैं।
اب یہ جو انہوں نے مردم شماری ملتوی کی ہے کشمیر میں، کوئی غیر کشمیری، آزاد کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں کوئی غیر کشمیری یعنی پاکستان کا شہری یا ہندوستان کا شہری جائیداد نہیں خرید سکتا، وہاں تو آپ خرید سکتے، وہاں رہائش اختیار نہیں کر سکتا۔ اب انہوں نے لاکھوں جو غیر کشمیری ہیں ان کو ڈومسائل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ نہیں، ایک تو گورکھا 18.5 لاکھ، دیکھیں 18.5 لاکھ سے زائد لوگوں کو کشمیر کا ڈومسائل دے دیا گیا ہے۔ 10,000 سے زائد مزدور جو ہیں بہار سے یہاں منتقل کیے گئے ہیں، اور لاکھوں مقامی کشمیری جو ہیں ان کو بے گھر کر کے نکالا جا رہا ہے۔ اب دیکھیے جو اس میں جو بکروال اور گجرال کمیونٹی کے جو چرواہے ہوتے ہیں مقبوضہ وادی کے، سب سے زیادہ قیامت ان پر ٹوٹ رہی ہے، وہ اس سے اور جو گورکھا ریجمنٹ تھی ان کی فوج کی، اس کے ریٹائرڈ جو سولجرز ہیں وہ 6,000 لوگ ان کو دانستہ طور پر ان کو آباد کیا جا رہا ہے وہاں، یہ سابق فوجی جنگجو جو ہیں۔ اور اب بھارتی فوج اس وقت بھی 53,000 سے زائد ہیکٹر اراضی کے اوپر قابض ہے۔ ویسے ہی ہے۔ تو اب یہ جو ایک ایسی صورتحال ہے کہ ہر آنے والا دن اس کو پیچیدہ کرتا چلا جا رہا ہے، اور ہماری انٹرنل پالیٹکس، ہم الجھے ہوئے ہیں ایک دوسرے میں، ہماری پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے جلسوں میں کیا ہو رہا ہے۔ کشمیر ہماری پہلی ترجیح ہونا چاہیے۔ اس ساری صورتحال پر وفود کی شکل میں وفد جو ہے مختلف دارالحکومتوں میں جانے چاہیے تھے، ہم بار بار گزارش کرتے ہیں لیکن کچھ نہیں ہوتا۔ جب کوئی دن آتا ہے تو اس دن ہم ترانہ بھی بجا لیتے ہیں، ٹرانسمیشنز بھی کر لیتے ہیں، فیچرز بھی چھاپ لیتے ہیں۔ اچھا، ندیم ملک صاحب نے میں جوائن کیا، ہم کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آزادی کا سورج وہاں ضرور طلوع ہوگا۔ اچھا سر، اب میرے پاس وقت کم ہے۔ ندیم ملک صاحب جو ہیں وہ ماشاءاللہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں جی، اور کشمیر سے ان کا تعلق ہے، اس کاز کو بہت لیڈ کریں۔ اب انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا ان خواتین کے اوپر، ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کے اوپر جن کا تعلق مقبوضہ وادی سے ہے، کہ پچھلے 30 برسوں پر ان پر کیا بیتی ہے۔ یہ بڑا اہم ہے، موضوع ہے جس کے اوپر بہت کم بات ہوتی ہے۔ ندیم ملک صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شامی صاحب نے خلاصہ بیان کر دیا اب تک کیا ہو رہا ہے۔ یہ جو بالخصوص جو خواتین کے ساتھ 30 برسوں میں مقبوضہ وادی میں ہو، اس کے اوپر ذرا اختصار کے ساتھ اگر آپ بیان کریں۔ جی السلام علیکم جامی صاحب، شامی صاحب کی خدمت میں بھی سلام عرض کرتا ہوں۔ پہلے تو میں اگر مجھے صرف 1 منٹ دیجئے تو میں تھوڑی سی فرسٹریشن اور اپنے دکھ کا اظہار کروں کہ سال میں ایک دفعہ پاکستانی قوم ہمارے ساتھ یکجہتی شو کرتی ہے، باقی 364 دن میں بھارتی فلمیں، بھارتی گانے، آرٹیفیشل جیولری، بھارتی کپڑے، آپ فلمیں نہیں آتی بھارتی، نہیں لگ چکی ہے یہاں پہ پابندی۔ آپ پاکستان میں کوئی بھارتی فلم نہیں آتی، چلیں یہ تو بہت اچھا، یہ تو کم از کم یہ بہت ہی سکھ کی اور خوشی کی بات ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھارت میں، جو کشمیر میں جتنے مظالم ہو رہے ہیں، ان میں سے سب سے بڑا جو ظلم ہے، جو انسانیت پوری اس پہ چلاتی ہے، روتی ہے، اور میں حیران ہوں کہ آسمان کیوں نہیں ٹوٹ پڑا پاکستان میں۔ 10,000 عورتوں کی عصمت دری ہوئی، ایک 8 سالہ بچی 2018 میں آصفہ بانو، اس کو کڈنیپ کیا گیا، 7 دن اس کو مندر میں رکھ کے 7 لوگوں نے اس کو گینگ ریپ کیا، اور اس کے بعد اس کو قتل کر کے اس کی لاش پھینک دی۔ ہم اس کی بات کریں، ہم آسیہ جان کی بات کریں یا نیلوفر جان کی بات کریں، میں آپ کو جس طرح بھی جامی صاحب نے فرمایا، 23 فروری 1991 میں جو بھارتی فوج نے 2 کنان اور پشپورہ کے گاؤں کو، 2 پورے گاؤں جو ہیں ان کی خواتین کو، 2 گاؤں پورے کے پورے، آج 23 فروری کو اس کی 30ویں اینیورسری ہے، اور میں سچی بات یہ، میرا دل روتا ہے کہ پاکستان میں کسی سیاستدان کو، کسی لیڈر کو، کسی میڈیا کو اس کی درد نہیں ہے، اس کی تکلیف نہیں ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہم 23 فروری نہیں، تکلیف تو ندیم صاحب بہت ہے، اور پاکستان پوری طاقت سے کھڑا ہے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ، اور جو کچھ ممکن ہے، کتنی جنگیں ہم لڑ چکے ہیں، اور ہمارا چین نہیں ہے ہمیں، اور ہماری نیند نہیں آتی رات کو، لیکن جو اب یہ جتنی اب نتیجہ نکلے، اصل میں معاملہ یہ ہے۔ شامی صاحب بالکل آپ نے بجا فرمایا، نتیجہ کیسے نکلے گا؟ آپ دیکھیے کشمیر کے مسئلے پہ بھی اتنی بڑی بڑی سیاستیں ہو رہی ہیں، میں رات کو بھی ٹی وی دیکھ رہا تھا، ابھی آپ نے بھی جو کلپ چلائے ہیں، کہ
کہ پارلیمنٹ میں آج کشمیر کی بات کرنے کی بجائے ان مظلوم خواتین اور بچیوں کی بات کرنے کی بجائے آج بھی وہاں پہ دستوں گریبان ہو رہے ہیں. خدا را میں اپوزیشن سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان چند دنوں میں کم از کم حکومت کا ساتھ دیجئے, حکومت کو سپورٹ کیجئے. کشمیری آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. دنیا کا واحد ملک جس نے ہمیشہ کشمیریوں کا ساتھ دیا ہے وہ پاکستان ہے اور پاکستانی قوم ہے. خدا کے واسطے سیاست نہ کیجئے, کشمیر پہ سیاست نہ کیجئے. ہر شخص پرائم منسٹر اور ان کی حکومت کے ساتھ اور پاکستان کی پالیسی کے ساتھ الائن ہو کے ان کو سپورٹ کرے. ندیم صاحب, امریکہ میں کیا ہو رہا ہے اور کیا آپ کی توقعات ہے جو بائیڈن سے؟ دیکھیے, جو بائیڈن گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے وہ اس وقت تک چینج نہیں ہوگی جب تک ہماری لیڈرشپ سٹرونگ نہیں ہوگی. آپ دیکھیے, عمران خان صاحب جب 2019 میں تشریف لائے تھے تو ان کو ایئرپورٹ پہ ایک بہت ہی لو لیول کے سرکاری افسر نے ان کا استقبال کیا تھا. لیکن جس وقت ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کا جلسہ دیکھا اور ان کو دیکھا کہ یہ تو عوام میں بہت پاپولر پرائم منسٹر ہے, تو اس کے بعد آدھا دن انہوں نے پرائم منسٹر کو پروٹوکول دیا, خود ساتھ سارا دن ان کے ساتھ بیٹھے باتیں کرتے رہے. تو کسی بھی لیڈر کے لیے, کسی بھی حکومت کے لیے اس کی عوام کی بیک اپ اور اس کی سپورٹ بہت ضروری ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ سر. وقت کی کمی ہے انفارچونیٹلی میرے پاس, ورنہ اس موضوع پہ مزید بات کرتے. کل یہ دن منایا جا رہا ہے اپنے کشمیری بہنوں بھائیوں بچوں بزرگوں کے ساتھ. سر وقت ختم ہو گیا, بریک آ گئی میرے پاس ایک بریک. ناظرین یہاں پر ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.